السلام علیکم جی، آج جانوروں کی منڈی میں آیا ہوں۔ ادھر شور کی وجہ سے بات تو نہیں ہو سکتی، تو آج کی ویڈیو منڈی پہ بناؤں گا۔ جانوروں والی منڈی حافظ آباد میں بہت بڑی منڈی ہے، اس کی آج شارٹ سی ویڈیو بناؤں گا، زیادہ لمبی نہیں بناؤں گا ماشاءاللہ۔ اس سے شروع کرتے ہیں، چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ Thank you.
ہوں۔